السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں تمام دوست اچھے خیریت سے اور مزے میں ہوں گے۔ آج ہمارے پاس جو موبائل ہے کیو کا E4، جس کا ہم آج IMEI چینج کرنے کا طریقہ سیکھیں گے، تو امید کرتا ہوں آپ ویڈیو کا اینڈ تک لاسٹ تک دیکھیں گے۔ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہے تو آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہوتی ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں تاکہ میری نیو اور انفارمیٹیو آپ تک جلد از جلد پہنچ سکے۔ تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ تو سب سے پہلے آپ نے بیٹری ریموو کر کے اس کو آن کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ کوڈ ڈائل کرنا ہے *8378#9#۔ یہ دیکھیں فرسٹ EMI آ گئی ہے۔ اس کے بعد آپ کے پاس کوئی بھی پرانا موبائل پڑا اس کی آپ اس کے اندر EMI لکھ کے اوکے کا بٹن دبا دیں گے، سیو کا بٹن، تو آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا اور آپ کا بلاک شدہ موبائل دوبارہ آن ہو جائے گا اور اس کے بعد یہ بلاک نہیں ہوگا۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔